حدیث نبوی ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا شفا تین چیزوں میں ہے, شہد پینے میں, پچھنے لگوانے میں اور آگ کے ساتھ داغنے میں, اور میں اپنی امت کو داغنے سے منع کرتا ہوں. ہجامہ کروانے والا آدمی جو ہے وہ مچھلی نہ کھائے جس دن ہجامہ لگوائے, بیف نہ کھائے. جن کو یرکان کی شکایت ہے وہ لوگ احتیاط کریں ہجامہ لگوانے سے. ہیموگلوبن کے جن کو مسئلہ ہے, جن کا بلڈ پریشر لو ہے, وہ احتیاط کریں ہجامہ کے حوالے سے. سنت نبوی ہے, لیکن جو امراض کا جن کی امیونٹی پاور کم ہے وہ احتیاط کریں. شوگر والے مریض کو احتیاط کرنی چاہیے ہجامہ لگوانے سے. بخار اور مرگی کے مریض کو احتیاط کرنی چاہیے ہجامہ کے حوالے سے.